देख रहे हैं आमने सामने नूरुल आरफीन के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं आमने सामने। आज 2-3 मौज़ूआत का अहाता करेंगे। मियाँ साहब को एक मरतबा फिर इंतखाबात का इनेकाद ख़तरे में नज़र आने लगा है। उन्होंने किसी मुमकिन साजिश का जिक्र फरमाया है, लेकिन इस साजिश करने वाले का नाम अभी तक हर मरतबा की तरह उन्होंने नहीं लिया। क्या इस मरतबा वो नाम, वो इदारा, वो फ़र्द तश्त अज़बाम किया जाएगा जिसकी जानिब इशारा मियाँ साहब कर रहे थे। दूसरा, आसिफ अली ज़रदारी साहब ने और पीपल्स पार्टी ने इंतखाबात के इनेकाद को किसी भी इम्कान को मुस्तरद करते हुए ख़ास तौर पे वो जो इंतखाबी फॉर्म है उसकी तब्दीली को मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा कि जी पार्लियामेंट ने बनाया था और पार्लियामेंट के अलावा किसी का इस्तेहक़ाक़ नहीं कि इस तब्दीली को करने का डिस्क्रेशन उसके पास हो। साथ ही साथ तहरीक इंसाफ पर फ़ारूक बिंदियाल की सूरत में जो बुरा वक्त आया था, आज वो कराची तहरीक इंसाफ को उसके मुज़म्मरात भुगतने पड़े। इंसाफ हाउस पर ख़ुद इंसाफियों ने खूब हंगामा किया है, शोर गुगा हुआ है, कराची की लोकल क़यादत के ख़िलाफ़ नारेबाजी हुई है। एक इंतखाबी हल्के में बताया जा रहा था कि टिकट की तकसीम के हवाले से ये मामला जो है वो देखने में आया। पीपल्स पार्टी का क्या नुक्ते नज़र है इस हवाले से, उसको बताने के लिए हमारे साथ थोड़ी देर में मौजूद होंगे नासिर हुसैन शाह साहब, साबिक़ सूबाई वज़ीर इत्तलात हैं। मोहतरमा यास्मीन राशिद साहिबा हमारे साथ मौजूद है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की किसी तारुफ के मोहताज नहीं। लाहौर से थोड़ी देर में हमारे साथ निहाल हाशमी साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तर्जुमानी के फ़राइज़ अंजाम देने के लिए हमारे साथ होंगे। मैं यास्मीन राशिद साहिबा के पास जाता हूँ। मैम अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, खैरियत से हैं आप? अल्लाह का फ़ज़ल। अच्छा मैम, ये बताइए, अल्लाह का फ़ज़ल आपने बताया, लेकिन तहरीक इंसाफ पर मजमूई तौर पर अल्लाह का फ़ज़ल आजकल नज़र आ नहीं रहा। पहले फ़ारूक बिंदियाल की सूरत में इंसाफियों ने ख़ुद इमरान खान साहब को मुश्किल में डाल दिया, और उसके बाद उससे पहले भी एक झगड़ा शाह महमूद कुरैशी साहब, जहांगीर तरीन साहब में ये हो चुका है, उसकी ख़बरें भी मंजर आम पे आई थी। क्या कहेंगी, ये क्यों पै दर पे इस तरह की सब्र आज़मा मामला जो हैं वो देखने में आ रहे हैं? देखिए जी, मेरा ख़्याल है कि सबसे अहम चीज़ ये है कि फ़ारूक बिंदियाल का जहाँ तक ताल्लुक़ है उसके बारे में तो आपको पता है कि सारी पार्टी खड़ी हो गई थी, और हम में से किसी ने भी इस चीज़ को बर्दाश्त करने को तैयार नहीं थे कि एक ऐसा बंदा जो कन्विक्टेड रेपिस्ट हो उसको किसी तरीके से भी पार्टी में लिया जाए। देखिए, माफ़ उसको करने वाला, पार्डन करने वाला था ज़ियाउल हक। अब हमारे जिस बंदे ने ज्वाइन करवाया, असल सज़ा तो उसको देनी चाहिए। ये बात आपने बहुत काम की यही मैं आपसे अगला सवाल पूछने वाला था। दखल अंदाजी के लिए माफ़ कीजिएगा, वो हस्ती कौन है कि जिसने फ़ारूक बिंदियाल दीवार कूद के तो नहीं पहुंच गया होगा इमरान खान के दरवाजे तक, कोई ना कोई तो फैसिलिटेटर रहा होगा। यही बात, देखिए जी, यही तो अफसोस नाक बात है। देखिए, मैं तो इमरान खान साहब को इस बात पे कहती हूँ कि एक बहुत बड़ा लीडर है कि गलती किसी और की होती है अपने सर ले लेते हैं। अब देखिए ना, मैं एक पार्टी की मेंबर हूँ, मैं किसी पार्टी के बंदे को, जब मैं किसी अपने बंदे को लेके जाऊँ पार्टी में शमूलियत के लिए, तो मेरा फ़र्ज़ बनता है कि उसके सारे क्रेडेंशियल्स चेक करूँ कि उसका पार्टी के ऊपर कोई हर्ज ना हो। और मेरा ख्याल है ये फ़ारूक बिंदियाल का आना, ज़िम्मेवारी तो उस बंदे की थी जो लेके आया, लेकिन खान साहब ने एक बड़े लीडर होने के नाते ये सब कुछ अपने सर पे लेके, और मैं शुक्र है खुदा का कि उन्होंने वक्त से उनको फारिग कर दिया। क्योंकि वजह यह है कि किसी तरीके से भी अगर खान साहब, अच्छा मैम, दोबारा दखल अंदाजी के लिए माजरत, तो हम क्योंकि आपने इतनी छूट दी हुई होती है मुझे कि मैं आपकी शफकत से फ़ायदा उठाने के मूड में नज़र आता हूँ हर वक्त। ये मुझे बताइए, फ़ारूक बिंदियाल को तो उन्होंने ठिकाने लगा दिया, इससे पहले एक मुतनाज़ किस्म के सो कॉल्ड मजहबी स्कॉलर, पार्ट टाइम एंकर, पार्ट टाइम रिलीजियस, पता नहीं वॉट एवर, मतलब वो फ्री फॉर ऑल है। वो कहानी घर घर की, और सास भी कभी बहू आती थी स्टार प्लस पे। वो औरत बैक वक्त प्लम्बर भी थी, वकील भी थी, ख़ानदान की सबसे ज़हीन तरीन औरत भी थी। इसी तरह की एक हस्ती इस वक्त आपकी पार्टी में मौजूद भी है, जिसने इमरान खान साहब पर बबांग दोहल तबर्रा भी किया, और फिर इमरान खान साहब के साथ बैठ करके तस्वीरें खिंचवाई। इमरान खान साहब ने उसको कहा कि ये हमारी पार्टी का नया चेहरा है। तो इन जैसे लोगों को फारिग कराने के लिए कोई वजीफ़ा, कोई तरकीब या कोई उम्मीद, कोई आस दे सकेंगी आप? मेरा ख्याल है, मैं आपको एक बात बता दूं, इमरान खान साहब जो है ना, वो इस मसले में बहुत जल्दी लोगों को फारिग कर देते हैं जब सोचते हैं कि इनसे इस पार्टी को नुकसान होगा। आपके सामने ये एक बहुत बड़ा मैडम, ये मौसूफ तो हुए हैं कि जिनसे हर उस चैनल को नुकसान हुआ है कि जिसमें वो काम कर चुके हैं। मेरी बात तो सुन लीजिए ना,
देखिए ना, अभी पिछले दिनों आपके सामने जब वहाँ के खैबर पख्तूनख्वा के MPs ने अपने वोट बेचे, तो आप देखिए कि खान साहब ने कितना बड़ा रिस्क लिया एक सियासतदान होने के नाते कि उन्होंने 20 के 20 बंदों को फारिग कर दिया। वजह यह है कि देखें, आप किसी को पार्टी में आने से रोक तो सकते नहीं है, और हमारे लिए जजमेंटल होना बहुत मुश्किल काम है। और मकसद ये है कि कोई कन्विक्टेड बंदा इज़ अ डिफरेंट स्टोरी, ये ही इज़ अ कन्विक्टेड मैन जिसकी बात आप कर रहे हैं, फारूक पंडियाल की, और इसके ऊपर तो इसको तो सजाए मौत भी दी गई थी, और इसको पार्डन किसने किया था? ज़ियाउल हक साहब ने पार्डन किया था। तो ऐसे बंदे का हमारी पार्टी में आना, मेरा ख्याल है इससे बड़ी ज़्यादती नहीं हो सकती थी। और मुझे खुशी इस बात की है कि खान साहब अपनी पार्टी के लोगों की बात सुनते हैं। आप कम से कम इस बात को तो अप्रिशिएट करें ना कि खान साहब पार्टी के बंदों की बात सुनते हैं। लोगों का ख्याल है कि इमरान खान की अपने पार्टी के लोगों के साथ कांटेक्ट नहीं है, तो आप हैरान होंगे कि ही इज। अच्छा मैम, यहाँ मैं थोड़ा सा, चूंकि नासिर हुसैन शाह साहब की आमद में थोड़ा वक्त है, निहाल हाशमी साहब के लिंक आने में थोड़ा वक्त है, तो इस वक्त मैं ज़रा थोड़ा सा अलग मूड में आ गया हूँ। ये आप जो बता रही हैं, ये अगर क्वालिटी मान लिया जाए कि खान साहब हर एक की बात सुनते हैं, तो ये तो इंसान की सबसे बड़ी कमज़ोरी भी होती है। मैं अगर देखूं, डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू है। बहुत सारे लोग हैं जिनको टेलीविजन स्क्रीन पे बैठा देखकर, जिनको टेलीविजन स्क्रीन पर बैठा देख करके मैं अंदाजा लगा लेता हूं कि ये इंटरव्यू पेड है। मैं अपनी बात कर रहा हूं, आपकी राय शायद इस मामले में मुख्तलिफ हो। किसी ने समाजी कारकुन का लिबादा ओढ़ा होता है, किसी ने मजहबी स्कॉलर का लिबादा ओढ़ा होता है, लेकिन ये तय है कि जैसे ही उनको टेलीविजन स्क्रीन पर नजर आते हैं वो, तो सामने वाले को, अक्सरियत को ये पता चल जाता है कि ये किस एजेंडे के तहत यहाँ पे बिठाए गए हैं। आपके ख्याल में एक लीडर, क्या वो लोगों की जहनियत, उनके इंटेंशंस को पढ़ नहीं सकता, या वो इस कदर इन्वर्टेड कॉमास में मासूम होता है कि वो किसी का दिल नहीं तोड़ना चाहता, खास तौर पे जाफर खान लगारी जैसे जय्यद सियासतदान का, जिन्होंने माशाल्लाह पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों का पानी पिया है। एक जमात रह गई है और वो है कि जो अभी बनी नहीं है। देखिए आपको एक बात बताऊं, आपने ज़रूर इतनी लंबी बात जो कह के और मुझे इस मुश्किल में डाल दिया कि मैं किस किस सवाल का इकट्ठा जवाब दूं। एक बात हमेशा याद रखिए कि इमरान खान के बारे में मैं, क्योंकि उनके साथ बहुत क्लोजली पर्सनली डील करती रही हूं, जो बंदा खुद सच बोलता हो ना, उसको यकीन होता है कि जो हर बंदा उससे बात कर रहा है वो सच बोल रहा है। मैं आपको सही बता रही हूँ। और ये गलती जो है, इस तरह की गलतियाँ हम करते हैं जो पार्टी के सीनियर मेंबरान हैं, जिनका फ़र्ज़ है कि हम हर बंदे को वेट करके और ख़ान साहब तक पहुँचाएँ ताकि ख़ान साहब के पास अच्छे लोगों की इकट्ठ हो। अब आ गया मसला ये कि जी इस वक्त तहरीक इंसाफ एक बड़े मुश्किल मरहले में से गुजर रही है। आपके सामने कि लोग ज्वाइन कर रहे हैं, इन्फ्लक्स है। ये सारे लोग जब किसी और पार्टी में थे तो कभी किसी ने इनके बारे में कोई तनकीद नहीं की। हमारी पार्टी में आते हैं तो सब लोग तनकीद करना शुरू हो जाते हैं। बात असल में ये है कि सियासतदान तो नूर सियासतदान ही होते हैं ना, चाहे इस पार्टी में हो या। अच्छा मैं अब आपके बोझ को थोड़ा सा कम किए देता हूँ। मेरे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे अब नासिर हुसैन शाह साहब। शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, बस मैंने कहा मैं आपसे पूछ लूं, एक तो आपकी मुमकिन आमद का इंतजार था। अच्छा, एक इंटरव्यू से हट करके एक सवाल है, आपको ऐसा लग रहा है कि आप पहुंचने वाले हैं या आप वाकई पहुंचने वाले हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। सर मैं ऑलमोस्ट पहुंच चुका हूं और अच्छा, थोड़ी देर में ही आपके साथ। अच्छा सर, ये वरना मुझे जमहूरियत पर खतरात कुछ नजर आ रहे थे कि जमहूरियत पर खतरात के साए हैं। आप क्या कहेंगे, जमहूरियत को बचाने के लिए क्या किया जा सकता है? मैं नाचीज क्या कर सकता हूँ? बस आप सब मीडिया जो है वो इस बात को रखें, फोकस करें, सपोर्ट करें कि इलेक्शन हर हालत में होने चाहिए। और ये जिस तरह से एक सिलसिला शुरू हो गया है, कोई एक असेंबली में से कुछ लोग पास कर देते हैं, जैसे बलूचिस्तान वालों ने किया कि जी उसको डिले किया जाए, और हज का सीजन है। हालांकि हज का सीजन तो आपको पता है बहुत बाद में आता है। और फिर इसी तरह एक और किसी चीफ मिनिस्टर ने भी लिख दिया और कुछ लोगों ने भी। तो ये किसी की जाती ख्वाहिश तो हो सकती है, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए और ना ही होगा, क्योंकि हम चीफ जस्टिस साहब से भी बहुत पुरुमीद हैं कि उन्होंने भी वजाहत हुई है कि हर सूरत में इलेक्शन टाइम होंगे। अब ये नया सिलसिला शुरू हो गया जो था फॉर्म्स के ऊपर, और वो भी देखें, अगर आप उसको तफसील से देखें तो ये बहुत पहले ये केस जो था वो वहाँ पे था हाई कोर्ट में,
اور میرے لیے بڑی قابل عزت و احترام ہے وہ جسٹس صاحبہ جو لاہور ہائی کورٹ کی ہیں، لیکن یہ منطق سمجھ میں نہیں آئی کہ انہوں نے یہ فیصلہ اب کیوں دیا. اتنے عرصے سے چل رہا تھا، اس وقت انہوں نے وہ فیصلہ نہیں دیا، اس وقت بھی وہ دے سکتے تھے. تو آپ کو اس کی ٹائمنگ پر اعتراض ہے، لیکن فیصلہ مجموعی طور پہ آپ سمجھتے ہیں ٹھیک ہے؟ دیکھیں، فیصلے میں اگر کوئی چیزیں نکالی گئی تھیں تو انہوں نے سب نے مشاورت کر کے نکالی تھی، اور اب بھی یہ ایک پرسپشن دیا جا رہا ہے کہ جی اس میں کوئی چیز ایسی نہیں ہوگی، حالانکہ جب سب لوگ اپنے کینڈیڈیٹ گوشوارے اس میں لگائے گا، دیگر چیزیں، تو یہ ساری چیزیں آلریڈی اس میں انکلوڈ ہو جاتی ہیں، جو بھی اس طرح کی چیزیں ہوں جن کی طرف نشاندہی کی گئی ہے. لیکن اب اگر جب اسمبلیوں کا وجود بھی نہیں ہے اور اب وہ ادھر سے ہائی کورٹ سے یہ فیصلہ آ گیا، اب اگر اس میں کوئی چینج بھی کی جاتی ہے تو اس کی ریکٹیفیکیشن تو انہی اسمبلیوں نے کرنی. تو میں پر امید ہوں کہ سپریم کورٹ میں جب جا رہے ہیں، الیکشن کمیشن بھی رجوع کر رہا ہے سپریم کورٹ سے، اور مختلف سیاسی پارٹیاں بھی اس میں جا رہی ہیں، تو وہاں سے ہمیں مثبت امید ہے کہ اس طرح کا فیصلہ آئے گا جو الیکشن پر اثر انداز نہ ہو اور ٹائملی یہ الیکشنز ہو جائیں. رائٹ سر، یہ جمہوریت پر خطرات جو منڈلا رہے تھے، کیا ہوا بھائی ان کا؟ وہ ڈی ایس این جی پہنچی نہال ہاشمی صاحب کے پاس؟ اچھا، ڈی ایس این جی کو بس اب پہنچا نصیب ہی ہوا چاہتا ہے. ڈاکٹر صاحبہ یہ مجھے بتائیے گا میم کہ یہ انصاف ہاؤس کراچی میں آج جو کچھ بھی ہوا ہے، بتایا یہ جا رہا ہے، کچھ دلجلوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو بوائلنگ پوائنٹ بنا ہے یہ تو رمضان میں بنا ہے، لیکن یہ اس کے لیے کام بہت پہلے سے ہو رہا تھا، کیونکہ کراچی کی قیادت کے رویے سے میں جانتا ہوں کچھ لوگوں کے نام، لیکن باوجود میں ان لوگوں کے نام لینا نہیں چاہتا. ان کے رویے کارکنان کے حوالے سے اتنے زیادہ رونت پر مبنی تھے، ان کے فیصلے اتنے زیادہ یعنی سیلف ڈیپینڈنس پر مبنی تھے کہ وہ کسی کو اپنے سامنے سمجھتے ہی کچھ نہیں ہے. کارکنان کا یہ کہنا ہے کہ انہیں بائی پاس کیا جاتا ہے. ملیر میں ابھی کل بھی میں نے فیاض الحسن چوہان صاحب سے یہ بات کی تھی، ملیر میں اتنی دور لے جا کر کے خان صاحب کو اور سبکی کروانا، اس کے بعد پھر اور دیگر معاملات، پھر آج یہ سب کچھ جو کچھ ہوا. لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ ایم کیو ایم ہی کی طرح تحریک انصاف کو باہر سے کسی سے خطرہ نہیں ہے، آپ کو خود اپنے لوگوں سے، اپنے رہنماؤں سے اور اپنے رویوں سے خطرہ ہے. میرا خیال ہے نور، بات یہ ہوتی ہے کہ جب پارٹی بڑی ہو جاتی ہے تو اس طرح کے اب ہر بندہ تو خوش نہیں ہو سکتا، ہر بندے کو ٹکٹ بھی نہیں دیا جا سکتا، ٹکٹ بھی ایک لمیٹڈ نمبر کے ٹکٹس ہیں. اب یہ تو ممکن ناممکن سی بات ہے کہ جی جو ہر بندہ خواہش کرے وہ کہے کہ جی مجھے ٹکٹ ضرور دے. اب ہم لوگوں کے اندر بے صبری اتنی ہو گئی ہے. اب مقصد یہ ہے کہ ہم لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ جب تک ہم کسی قسم کے آفس بیرر نہ ہوں یا ہم کوئی پارلیمنٹ میں نہ ہوں تو شاید ہمارا پارٹی میں مقصد ہی ختم ہو جاتا ہے. میں سوچتی ہوں کہ یہ بات غلط ہے، یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. انسان پارٹی کے میں آئی ایم ناٹ ان دا پارلیمنٹ لیکن آئی ایم اسٹل سرونگ مائی پارٹی. یہ بات تو نہیں ہے کہ میں پارٹی کے اندر جو ہے میری بات سنی نہیں جاتی ہے. ایز اے کارکن سب سنتے ہیں میری بات. مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ جو ہماری دلی خواہش ہوتی ہے نا، ویسے تو خواہشیں اتنی کہ خواہش میں دم نکلے، ہر بندے کی خواہش تو پوری نہیں کی جا سکتی، نہ ہر بندہ خوش کیا جا سکتا ہے. لیکن اگر ان کے کوئی رویے کے ساتھ ان کو شکایت تھی تو پھر رویے کے مسئلے کے اندر انہیں کوئی نہ کوئی. ہیلو جی میں آپ کو سن سکتا ہوں میم، پلیز گو آن. ڈسکنیکٹ ہو. آپ کو آواز آ رہی ہے؟ لاؤڈ اینڈ کلیئر میم. بیچ میں اور بہت ساری آوازیں آ رہی ہیں. نور جی، میں یہ کہہ رہی تھی کہ اس کا یہ مطلب ہے کہ ہمیں، آپ صحیح کہہ رہے ہوں گے، کوئی رویے میں ضرور کسی نہ کسی ایک بندے کا قصور ہوگا جس کے اندر ہم نے پھر ساروں کو ہانک دیا کہ سبھی خراب ہیں. ایسی تو بات نہیں ہو سکتی. میرا خیال ہے کہ ایک تو آپ کو پتہ ہے رمضان کا مہینہ ہوتا ہے، روزے میں ویسے ہی غصے ہمارے تیز ہوتے ہیں مسلمانوں کے، اور پھر اس کے بعد سونے پہ سہاگا یہ کہ کوئی جو ایک دو ناراض تھے انہوں نے باقیوں کو بھی اشتعال دیا ہوگا اور ایک شور مچ گیا ہوگا. لیکن ایسی یہ کوئی پہلی میرا خیال ہے موقع نہیں ہے، سب پارٹیوں میں اس طرح کا شور مچتا ہے. ابھی آپ دیکھیے گا جب ٹکٹوں کی باری آئے گی تو ہر پارٹی کے اندر شور مچا ہوگا. پہلے ہماری پارٹی اتنی بڑی نہیں تھی، اب کیونکہ ماشاءاللہ پارٹی بڑی ہو گئی ہے اور بہت زیادہ کنٹینڈرز ہیں ٹکٹ کے، تو اس لیے اس طرح کی باتیں دیکھنے میں آئیں گی ضرور. اچھا، لیکن یہ مجھے بتائیے گا آپ کو یہ کیوں لگتا ہے کہ اس طرح کی باتیں آپ کے الیکشن کی مجموعی ریزلٹس پر اثر انداز نہیں ہوں گی میم؟ نہیں، میرا خیال ہے دیکھیے مقصد یہ، اصل تو پرابلم یہ ہے کہ ٹکٹ مل جائے. جب ایک دفعہ ٹکٹ مل جائے گا
تو پھر وہ پارٹی کا ڈیسیجن ہوتا ہے. تو یہ میں یقین سے آپ کو کہہ سکتی ہوں کہ جس حلقے میں بھی جس کو ٹکٹ دیا جائے گا وہاں کے کارکن اسی کو سپورٹ کریں گے. وجہ یہ ہے کہ اصل میں کارکن جو ہیں وہ تحریک انصاف کے کارکن ہیں اور وہ انشاءاللہ تحریک انصاف کی جدوجہد کو ضرور سپورٹ کریں گے جہاں بھی ہو. یہ جب تک ٹکٹ نہیں ملیں گے اس طرح کی آپ کو چپکلشیں نظر آئیں گی, کبھی ایک کی دوسرے سے ناراضگی, کبھی دوسرے کی تیسرے سے ناراضگی, لیکن انشاءاللہ جب یہ سارا سلسلہ مکمل ہو جائے گا تو یہ سب خاموشی ہو جائے گی اور پھر سلسلہ جو ہے اصل الیکشن کا شروع ہو جائے گا. لیٹس گو فار دیٹ. ناظرین, یہاں وقت ہوا پروگرام میں ایک مختصر سی کمرشل بریک پہ جانے کا. حسین شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. بریک کے بعد نہال ہاشمی صاحب کو بھی امید ہے کہ ہماری ڈی ایس این جی کو منزل نصیب ہو جائے گی. واپس آئیں گے ایک مختصر سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ہمارے ساتھ موجود ہیں ناصر حسین شاہ صاحب. سر, سو کائنڈ آف یو, آپ ہمارے پروگرام میں خود شریک ہوئے پہنچ کر. یہ مجھے بتائیے گا, خیبر سے کراچی تک تیر کے نشان پر الیکشن لڑنے کا ارادہ کیا ہے آصف علی زرداری صاحب نے, اور فرماتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ جمہوریت بچائی. جمہور نے جن نمائندوں کو منتخب کر کے اسمبلی میں بھیجا, جمہور کی اتنی بڑی توہین جو کچھ عرصے پہلے, کچھ دنوں پہلے ہوئی ہے, جس میں شرجیل انعام میمن اور اویس مظفر ٹپی جیسے انورٹڈ کاماز میں نیک نام لوگوں کو جمہوریت بچاؤ سرٹیفکیٹ تقسیم کیے گئے. آپ کے خیال میں جمہور کے منہ پہ اتنا زوردار تماچا مارنے کے بعد آصف علی زرداری صاحب کو یہ کیوں لگتا ہے کہ جمہوریت ان کے دم سے ہے اور جمہور ان کی بات پر اب دوبارہ ایمان لائے گی؟ ایک تو جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ شرجیل صاحب کو جو سرٹیفکیٹ ملا اس سے کوئی اس طرح کی توہین ہوئی جمہوریت کی, تو یہ تو بالکل بھی آپ صحیح نہیں کہہ رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے اوپر الزامات ہیں, کنوکشن نہیں ہوئی ابھی تک. اور یہی بات تھی جس کو ہم کہتے تھے کہ آج آپ ضرور یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی وہ اندر ہیں, جیل میں ہیں, ہاسپٹلائز ہیں یا کچھ ہیں. تو یہ وہی دو طرح کے رویے تھے جو پیپلز پارٹی کے لوگ تو فیس کرتے رہے اور دیگر پارٹیوں کو اس طرح کی چیزیں نہیں تھیں. اگر ان کے اوپر کیسز بھی تھے, ان کے پاس ساری چیزیں تھیں, اس کے باوجود ان کو کسی نے وہاں پہ بند نہیں کیا. ہمارے لوگوں کے پاس اگر ضمانت بھی ہوتی ہے, وہ ٹرائل کو فیس بھی کرتے ہیں, اس کے باوجود ان کے ساتھ جو ناروا سلوک رکھا جاتا ہے. اچھا سر, یہ بہت ساری پہلے چیزیں ایک نیوز آئٹم بھی میں نے پڑھ کے باقاعدہ سنایا تھا کہ سب سے زیادہ حفاظتی ضمانت بھی پیپلز پارٹی کے لوگوں کے پاس ہوتی ہے. ہاں, اس کی وجہ بتا شرجیل انعام میمن صاحب, پیر مظہر الحق صاحب, ضیاء لنجار صاحب, شرمیلا فاروقی صاحبہ, 5-6 نام کل میں نے اپنے شو میں باقاعدہ وہ پڑھ کر کے سنائے تھے. تو آپ کے خیال میں اگر جمہوریت بچاؤ تحریک والوں کو ہی خود اپنے بچاؤ کے لیے ضمانتیں لے کر کے اس اسمبلی کا رخ کرنا پڑے تو جمہوریت خود خطرے میں نہیں پڑ جاتی؟ دیکھیں, یہی تو المیہ ہے جس کی ہم نشاندہی کرتے آئے. یہ وہ رویے تھے جو میاں صاحب نے رکھے ہوئے تھے ہمارے ساتھ. اور یہ جو ابھی ڈنڈورا پیٹتے ہیں نا یہ سب لوگ جا کے کہ جی ہمارے ساتھ بڑا ظلم ہو گیا, ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے, تو یہ ہمارے ساتھ تو شروع سے یہ کروا رہے تھے. کس وجہ سے ہم کہتے تھے کہ چودھری نثار ان کی آستین کا سانپ ہے. آج دیکھ لیں نا اس کا ایٹیٹیوڈ کیا ہے. یہی وہ بات تھی تو جمہوری طور پر ہم لوگ ان کو سمجھاتے تھے کہ آپ لوگ یہ غلط نوٹسز دیتے تھے, ہمارے لوگوں کو اس میں ملوث کرتے تھے. بعد میں ظاہر ہے اگر کسی کے اوپر کوئی چیز نہیں نکلتی اور وہ کلیئر کر دیا جاتا ہے تو آج یہ کہہ رہے تھے کہ جی دیکھیں ہمارے ان کا ایک بندہ اندر ہے. اور آپ نے خود ہی کہا کہ ہمارے کتنوں ضمانت پہ ہیں, کیونکہ یہ ایک مسلسل رکھا گیا سلسلہ. اور آپ کو یاد ہوگا جب اسی نیب نے کچھ عرصہ پہلے جب یہ بہت زور و شور اور بڑے اس میں تھے, ایک دفعہ کہا تھا کہ جی پنجاب کی یہ لسٹ ہے, تو بھرے جلسے میں میاں صاحب نے پرائم منسٹر ہوتے ہوئے کہا تھا کہ ان کی جرت کیسی ہوئی یہ بات کرنے کی, اور اس پہ بڑا انہوں نے سٹینڈ لیا. اب جب یہ ساری چیزیں کھلی ہیں اور یہ سارا, پہلے تو آپ بتائیں آپ کے پروگرام نکالنے آپ کو سب اچھا نظر آتا تھا, پنجاب میں بھی دیگر جگہ, صرف آپ کو سندھ ٹارگٹ تھا, ہم لوگ ٹارگٹ تھے. لیکن اب آپ نے دیکھ لیا جب یہ سلسلہ شروع ہوا تو پھر اب سب کے سامنے آ گیا ہے کیا سلسلے ہیں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ قانون سے بالا تر کوئی نہیں ہے.
निहाल हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं। निहाल हाशमी साहब, मौका दिया जाना चाहिए। सर ये मुझे बताइए, जमहूरियत के दावेदारों के रवैये खुद गैर जमहूरी निकले। कितनी लंबी FIR काटी है यहाँ शाह साहब ने नवाज शरीफ साहब के खिलाफ, फिर उन्होंने बताया कि मियाँ साहब टैकल नहीं कर पा रहे, इन्होंने बताया, वरना मुझे नहीं पता था, मैं इस हवाले से बिल्कुल आंख बंद थी मेरी, चौधरी निसार साहब के हवाले से। तो ये इतना बड़ा जो चैलेंज मियाँ साहब के सामने आया हुआ है, एक तो वो सवाल का जवाब आज तक नहीं मिला कि मुझे क्यों निकाला, उसके बाद चौधरी निसार क्यों बोला, अब आपके ख्याल में दूसरे सवाल का जवाब मिल पाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आरफिन भाई, नासिर शाह साहब ने जो बात की है, उन्होंने जो इतनी तवील FIR काटी है, अगर वो FIR ना काटें तो क्या मोहब्बतनामा काटेंगे हमारे लिए? हर सियासी जमात दूसरे सियासी जमात को साबित करना चाहती है कि वो बिल्कुल नाहल और निकम्मी है और हम सबसे अच्छे हैं, हमारी गजल सुनो, और अगर दूसरा गजल सुनाए तो वो गाली लगती है उनको, और अपने गाली को वो गजल समझते हैं। तो हमें एतराज नहीं, ठीक है, शाह साहब अच्छे आदमी जो बोल रहे हैं, ठीक। सर लेकिन जमहूरियत पे बड़े शदीद खतरात लाक हो गए। एक खबर मैं आपकी गोश गुजार कर देता हूँ, निगरान वजीर आजम का पहला हुक्म। दूसरी बात तो सुनिए सर आप पहले सवाल मेरा कंप्लीट होने दें। जी सर। आपने कहा कि मुझे क्यों निकाला, इसका जवाब आपको नहीं मिला। मेरे ख्याल से पूरे पाकिस्तान को इस बात का जवाब मिल चुका है, एक एक शख्स को मिल चुका है। आप जरा तलाश कीजिए तो आपको भी मिल जाएगा। राइट, जमहूरियत पर एक और खतरा मुसल्लत हो गया है। निगरान वजीर आजम का पहला हुक्म फवाद हसन फवाद तब्दील। सर ये तो जमहूरियत जो है वो कहीं अंधे कुएं की तरफ जाती लग रही है मुझे, क्योंकि फवाद हसन फवाद तो वो थे जो आपकी हुकूमत को चलाते रहे, शाहिद खाकान अब्बासी जो अपने आप को आखिरी दिन तक वजीर आजम ही नहीं समझते थे, उससे अच्छा तो मेरा ख्याल है कि मैं समझता हूँ कि कोई काउंसिलर था, कि जो काउंसिलर अपने आप को काउंसिलर समझ करके सर्व तो करता है। ये हवाई फायर करते करते पूरी हुकूमत चली गई। आप ये मुझे बताएंगे कि एक आदमी पर इतनी डिपेंडेंस और उसके बाद अब वही आदमी निकल गया, तो गाड़ी में से वो पहिया निकलने के बाद गाड़ी चलेगी? माशाल्लाह पाकिस्तान के पास बेशुमार बासलाहियत अफसरान हैं, लोग हैं जो चलाते रहेंगे, और यही तो जमहूरियत का हुस्न है कि आज फवाद है, कल कोई और होंगे, लोग आते जाते रहते हैं, जमहूरियत का पहिया चलता रहता है। आप देखें ना, नवाज शरीफ साहब के बाद जब आए शाहिद साहब, उसके बावजूद ऑरेंज ट्रेन भी चल पड़ा, मेट्रो भी चल पड़ा, तमाम बिजली घर भी चल पड़े, जितने भी CPEC के मंसूबे हैं वो भी आगे बढ़ रहे हैं, बिजली के मंसूबे भी अल्हम्दुलिल्लाह अपने। तो जमहूरियत चल रही है, तसलसल चल रहा है, और ये इंशाल्लाह चलता रहेगा। और मैं समझता हूँ कि जो काम करना चाहते हैं निगरान वजीर आजम, वो अपने चॉइस का आदमी लाएंगे। पूरी दुनिया में, अमेरिका में भी जब ट्रंप आता है तो अपनी पूरी टीम लाता है, वो 1600 लोग लेके आते हैं। जब दूसरा कोई आएगा वो अपनी टीम लेके आएगा। तो हर किसी को ये हक हासिल है, इख्तियार हासिल है कि अपने टीम लेके आए। तो मैं उम्मीद रखता हूं कि जो नई टीम आएगी वो भी पाकिस्तान के लिए और जमहूरियत के लिए अच्छा काम करेगी। मैम आपकी टीम जो गुल खिला रही है उसके मुताबिक महमूदुर रशीद ने स्पीकर को हसन अस्करी, ओरिया मकबूल और याकूब इजहार के नाम दिए। फवाद चौधरी फरमाते हैं ओरिया का नहीं, अयाज अमीर का नाम दिया। तो ये मुझे बताइएगा कि मैं किसी को नजर नहीं आ रहा, मैं किसी टीम का हिस्सा नहीं बन सकता आपके ख्याल में? आपका ज़रूर, अगर आप कहते हैं तो आपका नाम रिकमेंड कर देते हैं, इफ़ यू थिंक यू कैन कैरी ऑन थिंग्स इन पंजाब। मकसद ये है कि बेटा, जब सबसे पहले तो हसन अस्करी साहब का नाम हमने शुरू में दिया हुआ था, और मकसद ये होता है कि जी अगर आप जो पहली बात हुई थी उसके बाद अगर ये सामने बात आई है कि अगर आप 2-3 नाम ना दें तो बार बार तो घर जाके एक नए नाम नहीं ला के सकते, तो 2-3 नाम दे दिए गए हैं। कल तक मेरा ख्याल है इंशाल्लाह एवरीथिंग विल बी सेटल, एंड ऑफ द डे केयर टेकर चीफ मिनिस्टर आ जाएगा। आप हमारी प्रेडिकमेंट तो देखिए ना, आप ये बताइए कि वो कहते हैं ना छाछ का, वो दूध का जला छाछ भी फूक फूक के पिए। आप हमारे साथ जो किया पिछली दफ़ा इंटरिम गवर्नमेंट ने, हमसे पूछे ना क्या हाल हुआ था हमारा, यानी यहाँ ना। अब हम उम्मीद रखते हैं कि शायद ये इतना ज़ोर लगाने के बाद कोई ऐसा इंसान आ जाए जो ये सोच के कि अल्लाह की तरफ से इतनी बड़ी जिम्मेवारी है उसके ऊपर कि पाकिस्तान के इलेक्शन उसने साफ शफाफ करवाने हैं। अच्छा, ये नासिर हुसैन शाह साहब से जाने लेते हैं, उसके बाद ब्रेक रुख करेंगे। नासिर साहब, पीपल्स पार्टी की तरफ से कन्फ्यूजन का सिलसिला देखने को मुसलसल मिल रहा है, इसका नाम उसका नाम, फिर उसका नाम वापस लेकर के फिर मेरा नाम, फिर तेरा नाम, लेकिन पीपल्स पार्टी की सफ़ों में से अभी तक कोई खबर बावजूद कोशिश के मीडिया नहीं निकल पाया। ये सब वहाँ रावी चैन ही चैन लिखता है या कोई इंसाइट देंगे आप मुझे? देखिए, मैं दोनों ही मेरे बहुत ही काबिल एहतराम है, निहाल साहब भी और यास्मीन साहिबा भी, बहुत एहतराम है उनका। देखिए, हमने तो कर दिया ना, सिंध गवर्नमेंट वाहिद गवर्नमेंट, वो सिंध गवर्नमेंट, वो पीपल्स पार्टी,
جس کے لیے آپ سب کچھ کہتے رہتے تھے کہ کچھ نہیں, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, یہ وہی پیپلز پارٹی ہے, وہی سندھ گورنمنٹ ہے, وہی مراد علی شاہ صاحب ہیں جنہوں نے سب سے پہلے یہ طے کر لیا اور ایسی شخصیت کو سامنے لے آئے, اپوزیشن لیڈر اور خواجہ اظہار اور شاہ صاحب جو ہیں مراد علی شاہ صاحب, کہ جس پر کسی اس پہ متنازع نہیں ہے. وہ ایسی شخصیت ہیں جس کے لیے سب کے لیے وہ قابل قبول ہیں کہ یہ کسی سے زیادتی نہیں ہوگی اور صحیح پروسیس ایک چلے گا. تو یہ تو ہم نے کر دیا, اور آپ ہم سے کیا چاہتے ہیں. اور پھر آپ نے جو بات کی نہال صاحب سے, فواد چودھری صاحب کی, تو دیکھیں یہ ایک پروسیس ہوتا ہے کہ جب بھی یہ سسٹم چینج ہوتا ہے کیئر ٹیکر میں, پرنسپل سیکرٹریز ہمیشہ چینج ہوتے ہیں. جیسے ابھی چیف منسٹر ہمارے آئے ہیں فضل الرحمان صاحب, تو اس سے پہلے جو ہمارے پرنسپل سیکرٹری تھے مراد علی شاہ صاحب کے, وہ چینج ہو گئے, دوسرے آ گئے. تو یہ ایک پروسیس کا حصہ ہے. رائٹ سر, واٹ ٹو پوائنٹ. ناظرین یہاں وقت ہوا ایک مختصر سی کمرشل بریک کے بعد واپس آئیں گے تو مزید کچھ موضوعات ہیں جن کا احاطہ کریں گے. اختتامی مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں. ناظرین, ناصر شاہ صاحب سر یہ مجھے بتائیے گا, انتخابی فارم کے حوالے سے انتخابات کی پوسٹ پونمنٹ کا اندیا بھی دیا جا رہا ہے کچھ قوتوں کی جانب سے, کچھ سیاستدانوں کی جانب سے, کچھ رہنماؤں کی جانب سے. انتخابی فارم میں ایسا کیا ہے کہ جس کی وجہ سے جمہوریت جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر عنقا ہوتی دکھائی دے رہی ہے؟ دیکھیں, یہ انتخابی فارم جو ہے اس طرح کا پرسیپشن دیا جا رہا ہے کہ اس میں بہت ساری چیزیں چھپا دی گئی ہیں, کچھ نہیں, ایسا نہیں ہے. جو بھی اپنا فارم نومینیشن بھرے گا وہ اپنی ساری چیزیں اس کے ساتھ اٹیچ کرے گا. اور لیکن میں آپ کو بتاؤں, جیسے پہلے بھی میں نے فون پہ بھی آپ کو عرض کر چکا ہوں کہ یہ ٹائمنگ بڑی اس کی عجیب سی ہے. جب اس کا فیصلہ یا تو کچھ عرصہ پہلے یہ ہوا ہوتا, کیس دائر ہوا ہوتا اس کورٹ میں, یہ بہت عرصے سے کورٹ میں کیس تھا, لیکن اب فیصلہ تب آیا جب اسمبلیوں کا آخری دن تھا یا وہ اختتام ہو چکا تھا ان کا, کیونکہ اسی فیصلے کو لے کر دوبارہ اسمبلیوں سے رجوع کیا جاتا اور وہ اس پر دوبارہ اس پہ قانون سازی کرتے. اب تو جس طرح کا ہوا ہے وہی رہے گا, اور ہمیں پوری امید ہے کہ سپریم کورٹ اور چیف جسٹس صاحب اس میں انٹروین کریں گے. اور وہاں پہ ظاہر ہے الیکشن کمیشن بھی رجوع کر رہا ہے, مختلف پولیٹیکل پارٹیز بھی جا رہی ہیں سپریم کورٹ میں کہ اس کو جو ہے اس وقت کوئی بھی ایسا سلسلہ نہ ہو جس سے الیکشن جو ہیں وہ ڈیلے ہوں, اور الیکشن آن ٹائم ہو, اور وہ انشاءاللہ پر امید ہوں کہ ہو جائیں گے. اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ نہیں ہونی چاہیے. اور ظاہر ہے لوگوں کے پاس جائیں, اب تو عوام نے فیصلہ کرنا ہے, عوام کی عدالت میں جانا چاہیے, وہی جو فیصلہ کرے وہی سب کو قابل قبول ہو. تو اس طرح کی پیپلز پارٹی کے ووٹ بینک کا ذرا بتا دیجئے, کتنا انٹیکٹ رہے گا, کتنا آپ کھونے کی امید رکھتے ہیں؟ دیکھیں, ہم تو پر امید ہیں اور اللہ کی مہربانی سے, اور انشاءاللہ جو ویژن ہے ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا, ہماری لیڈرشپ کا, ہم سمجھتے ہیں کہ ہم بہت زیادہ اکثریت لیں گے انشاءاللہ. نہال ہاشمی صاحب سر یہ مجھے بتائیے گا, جمہوریت کے فیوز کی اگر ہم بات کریں, ایک عام آدمی کو جمہوریت کا فیض پہنچے نہ پہنچے, کل بھی میں نے تذکرہ کیا تھا, ایوان صدر تک اس کے کچھ سائے ضرور پہنچ گئے. اب 8,46,550 روپے میں جمہوریت کا پودا پروان چڑھے گا ماہوار. دوسری بات, اتنا زبردست انکریمنٹ اللہ تعالیٰ ممنون صاحب کو تو مبارک کرے ہی کرے. یہ ووٹ کو عزت دینے کی بات ہو رہی ہے, تھوڑا سا غریب آدمی کو بھی عزت دے دیں سر. وہ جو بیچارہ الیکشن میں ووٹ ڈالتا ہے, اتنے اس کو جوتے پڑتے ہیں 5-5 سالوں میں, اور اس کے بعد پھر وہی بیچارہ وہ اپنے گھر میں جو ہے وہ بے آسرا بے امان ہوتا ہے. عارفین بھائی, سب سے پہلے آپ کو 8 لاکھ کی بات بتا دوں, یہ ممنون حسین یا آصف زرداری یا عارفین اسپیسیفک نہیں ہے, جو بھی پاکستان کا پریزیڈنٹ بنے گا اسے یہ تنخواہ ملے گی. تو اس میں کوئی فرد کا کوئی ذکر نہیں ہے, یہ آپ اپنے انسٹیٹیوشن کو عزت دیتے ہیں. اب رہ گیا کہ لوگوں کو کیا فائدہ, تو یقیناً گزشتہ 10 سالوں میں آپ دیکھا ہوگا کہ لوگوں کی زندگیوں میں جمہوریت کے 10 سالوں کی بات کر رہا ہوں جس میں پیپلز پارٹی اور ہمارے دور دونوں دور ہے, لوگوں میں آگاہی بہت بہتری ہوئی. آپ دیکھیں مہنگائی کا سلسلہ گزشتہ 5 سالوں میں کم ہوا ہے, بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ ہوا ہے, اجرت جو نواز شریف کے دور میں آیا تھا انتہائی سنجیدہ گفتگو ہو رہی ہے سر, آپ اس کی جو ہے وہ 20,000 سے اوپر لے کے گئے لوگوں کی. آپ میری سروے نہیں, یہ تو انٹرنیشنل سروے ہے کہ جناب جو مہنگائی ہے جو روش سے جاری تھی, اور پھر جی ڈی پی 5.7 پہ آگے پہنچا. تو یہ عام لوگوں کو ملتا ہے, خاص کو نہیں, ہر کسی کو اس سے فائدہ اور مستفید ہوتا ہے.
چیزیں بہتری کی طرف گئی ہیں, ماس کمیونیکیشن بہتر ہوا ہے. یہ وزراء کی بات کر رہے ہیں آپ عام آدمی کی؟ موٹر وے اور نہیں, عام آدمی سڑکوں پہ, موٹر وے پہ, میٹرو پہ اور جو جی ٹی روڈ پہ جو بہتری آئی ہے, جو بس ہے, جو پل ہے, جو ہاسپٹل ہے, جو سر یہ جی ٹی روڈ سے اندر بھی ایک دنیا بستی ہے, میٹرو جہاں نہیں چلتی وہاں بھی ایک دنیا بستی ہے, اس کا کیا؟ جی وہاں کے لیے بھی کام ہوا ہے, وہاں کے لیے بھی کام ہوا ہے, اور کام ہونا چاہیے, مگر یہ اوور نائٹ نہیں ہوتا ہے. جمہوریت کو آپ 2.5 سال 3 سال 5 سال میں کتنی راتیں نکالی ہیں اندازاً جمہوریت والوں نے؟ کیا چیز نکالی؟ 5 سالوں میں کتنی راتیں نصیب ہوئی ہیں جمہوریت والوں کو سر؟ آپ ایک اوور نائٹ کہہ رہے ہیں نا. جی اوور نائٹ نہیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں 10 سال جب عامریت کے دور تھا تو اس وقت نہ کوئی پاور اسٹیشن بن سکا, نہ کوئی انفراسٹرکچر بن سکا, نہ کوئی ماس کمیونیکیشن کی بات ہو گئی, نہ کوئی ماس انفراسٹرکچر. آج کم سے کم پنجاب میں آپ دیکھیں کہ دانش اسکول ٹائپ کی چیز نہیں سر, میں پنجاب میں کیوں دیکھوں؟ کم آپ کو دیکھیں, میں پنجاب کا وزیر اعظم تھوڑی لایا تھا, میں تو پاکستان کا وزیر اعظم لایا تھا. دیکھیے ہیلتھ, دیکھیے پاکستان کے وزیر اعظم کی اسکوپ لمیٹڈ ہے. ہیلتھ, ایجوکیشن, لوکل باڈیز, انفراسٹرکچر, that is already with the provincial government. آپ نے 18ویں ترمیم پھر نہیں پڑھا شاید. ہر گورنمنٹ کا اپنی ذمہ داری ہے, شہری گورنمنٹ کی, کراچی کے شہری گورنمنٹ کی اپنی ذمہ داری ہے, صوبائی گورنمنٹ میں نے جو کچھ پڑھا ہے وہی میرے راستے میں آتا رہا ہے تھرو آؤٹ مائی کریئر, اور میں نے جو کتابیں پڑھ لی وہ ذرا غلط تھی میرے خیال ہے, ورنہ آج میں بھی کچھ ہوا ہوتا. اچھا میں بس اب اختتامی مراحل پہ آ چکا ہوں. آپ صرف کتابیں پڑھ رہے ہیں, تنقیدی جائزے لے رہے ہیں, میں یہ ایڈمٹ کرتا ہوں کہ ہر جگہ ماں سوائے ایک صوبہ ہے کے پی جہاں کوئی نیا پاکستان نظر نہیں آیا. ابھی پوچھ لیتے ہیں کے پی والوں سے. میم یہ مجھے بتائیے, بس اختتامی مراحل ہیں, ریحام خان کی کتاب جو ہے وہ لانچ ہونے جا رہی ہے, اس کی ٹائمنگ کے حوالے سے بھی کچھ شکوک و شبہات ہیں, پلس یہ کہ ریحام خان کو اچانک شہباز شریف صاحب اتنے اچھے کیسے لگنے لگے, ممکنہ طور پر بتایا جا رہا ہے کہ ان کے خسائل پر بھی روشنی ڈالی گئی ہے. آپ کے خیال میں یہ کتاب اسپانسرڈ ہے, پیٹرنائز کی گئی ہے, یا کوئی اور معاملات ہیں؟ دیکھیں میرے خیال ہے, دیکھیں نور ہر سمجھدار بندہ اس بات کو بہت اچھی طرح سمجھتا ہے, اور آپ لوگوں کے لیے بھی بات یہ ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ یہ کتاب کیوں نکالی جا رہی ہے. یہ اسی طرح کی حرکتیں نون لیگ ہمیشہ سے کرتی آئی ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو بی بی کی تصویریں, اور آپ کو یاد ہو تو نصرت بھٹو کی تصویریں, اگر آپ کو یاد ہو تو عمران خان کی بیگم کے خلاف جو جمائمہ تھی ان کے خلاف انہوں نے جو کیسز کیے تھے, اب انہوں نے ریحام کارڈ اپنا استعمال کیا ہے. میں تو خیر ایسی کتابوں کو پڑھنا مناسب ہی نہیں سمجھتی, اور مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ آپ یو ہیو ٹو گو ڈاؤن ٹو سچ این ایکسٹینٹ کسی بندے کو بدنام کرنے کی خاطر. لیکن میں آپ کو یقین سے بتا دوں کہ عمران خان جو ہے ہی از اے ویری اپ رائٹ مین, اور میں ان کو ہمیشہ اس بات پہ اپریشیٹ کرتی ہوں کہ ریحام خان جو مرضی بولتی رہیں, انہوں نے ایک لفظ کبھی اس خاتون کے بارے میں نہیں کہا. جواب دی, یہ بات درست ہے. یہ بڑا افسوسناک بات ہے کہ یہ بڑی افسوس کی بات ہے کہ اس طرح غلط استعمال کر کے ایک خاتون کو, مجھے تو اس خاتون پہ بہت افسوس ہے. مجھے آئی ایم سو ashamed of it کہ وہ ہمارے ساتھ کچھ عرصے کے لیے اگر ایسوسیٹڈ تھی تو مجھے شرم آتی ہے کہ ایسی خاتون کے ساتھ ہمیں کبھی چلنا ہی نہیں چاہیے تھا. رائٹ, بالکل آپ نے درست فرمایا. ناصر حسین شاہ صاحب سر بالکل اختتامی مرحلہ ہے, یہ مجھے بتائیے گا, نواز شریف صاحب سے اظہار یکجہتی کے لیے جاوید ہاشمی احتساب عدالت پہنچ گئے, اس خبر پہ آپ کو ہنسی آ رہی ہے, رونا آ رہا ہے, یا آپ کو لگتا ہے کہ واقعی میں میاں صاحب کا خدا نہ خواستہ یا نون لیگ کا ٹائم خراب چل رہا ہے جو ایک مرتبہ پھر جاوید ہاشمی ان کا ٹائم خراب کرنے پہنچ گئے تھے؟ دیکھیں جاوید ہاشمی صاحب پولیٹیکل ورکر ہیں, اور انہوں نے بہتر سمجھا ہوگا اس لیے وہ وہاں پہ پہنچے ہیں, اور وہ سینئر ہیں بہت. کبھی ظاہر ہے ایک آدھ فیصلے کبھی کسی سے غلط بھی ہو جاتے ہیں, لیکن اب اگر وہ کسی صحیح سمت پہ جا رہے ہیں تو اب اس کو ہم لوگ کرٹیسائز نہیں کر سکتے. آپ بات کر رہے تھے جس طرح کے پی کی, تو بہت سارے یو ٹرن ضرور آئے ہیں ابھی. اس میں دیکھ لیں جو بھی چیف منسٹر صاحبان کی بات ہو یا اور بہت ساری چیزیں ہیں, تو اس لیے میں میری بڑی بہنوں کی طرح ہیں یاسمین صاحبہ, سر میں آپ کا انتہائی مشکور ہوں کہ آپ نے ایک ایسی دل پذیر بات چھیڑ دی کہ نہال ہاشمی صاحب کے لیے اپنی مسکراہٹ روکنا جو ہے نا وہ ناممکن ہو گیا, اور میم بھی بہرحال اظہار کسر نفسی کے لیے وہ ہنس پڑی. میں اپنے تینوں معزز مہمانوں کا انتہائی مشکور ہوں, ممنون ہوں کہ میں ممنون حسین نہیں ہوں, میں نور العارفین صدیقی ہوں. اسی کے ساتھ ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. ایک بہت امپورٹنٹ پروگرام ہے, کل کیا ہے, کل کے لیے آپ کو کل تک کا انتظار کرنا پڑے گا. نور العارفین صدیقی اور آمنے سامنے کی ٹیم کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.